بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں. نمبر ایک، سلام کا جواب دینا. نمبر دو، مریض کا مزاج معلوم کرنا. نمبر تین، جنازے کے ساتھ چلنا. نمبر چار، دعوت قبول کرنا. نمبر پانچ، اور چھینک پر اس کے الحمدللہ کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا. پیارے ساتھیوں، مسلمانوں کے حقوق ہم پر فرض ہیں. قیامت والے دن ان کا حساب دینا ہوگا. جب آپ کو کوئی سلام کرے، جواب ضرور دیجئے. جب کوئی آپ کو دعوت پہ بلائے تو ضرور جائیے، چاہے وہ غریب ہو چاہے امیر ہو. جب کوئی بیمار ہو اس کی عیادت ضرور کیجئے. جب کوئی فوت ہو جائے تو جنازے پہ ضرور جائیے. اپنے روزمرہ کے معاملات ایسے بنا لیجئے کہ یہ چھوٹے چھوٹے معاملات آپ کی بخشش میں آڑے نہ آئیں. یہاں کے معاملات یہیں پہ ختم کر کے جائیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.